جب آپ کی بچیوں کو گھسیٹا گیا تو زینب نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو بھائیوں کے لاشے کٹے پڑے تھے, اوپر گھوڑے دوڑ چکے تھے. تو حضرت زینب نے کہا, وا محمد وا محمد, اے یا رسول اللہ, او آج دیکھو تو صحیح, آج آپ کے حسین کی بارات آئی ہے, آج حسین نے سرخ جوڑا پہنا, کہاں سے؟ اپنے خون کے تانے بانے کا. آج حسین نے سہرا پہنا ہے, کس چیز کا؟ اپنی ہی بوٹیوں کا. آج اس نے اپنی بوٹیوں کو آپ کے دین کی کھاد بنا دیا ہے, اپنے خون کو آپ کے دین کے لیے پانی بنا دیا ہے.